اعوذ باللہ من الشیطان اللجین الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں ہوں آپ کا میزبان سید مبشر حسن عابدی، اور آج بستہ کی اس نشست میں ایک خاص مہمان ہمارے ساتھ موجود ہیں، جن کا نام بہت ہی جلد، بہت ہی تھوڑے سے وقت میں انہوں نے بہت ہی زیادہ یہاں پہ ترقی حاصل کی ہے، اور ایک مخصوص انداز سے سوزخانی کرتے ہیں، اور بہت ہی مقبول ہیں یہاں پہ جی ٹی اے میں، اور بہت مصروف بھی ہیں۔ میری مراد سید جان نقوی سے ہے۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جان بھائی، کیا حال آپ کا؟ خیر سے ہیں؟ الحمدللہ۔ پہلے تو میں آپ کا بہت بہت شکریہ ادا کرنا چاہوں گا کہ آپ اپنے قیمتی وقت سے آپ نے وقت نکالا اور حیدر ٹی وی کو ٹائم دیا۔ اور شکریہ، آپ حیدر ٹی وی کا شکریہ کہ انہوں نے ہمیں شرف بخشا، ہمارے بر ہم سب برادران ہمارے لیے بھی بہت شرف ہے آپ آئے یہاں پہ۔ سوال آپ سے میں یہ کہنا چاہوں گا کہ آپ اتنی کم عمر میں اتنی جلدی آپ نے ماشاء اللہ اتنا مقام حاصل کیا، اور بہت اچھی سوزخانی ماشاء اللہ کر رہے ہیں، جہاں سے بھی فیڈ بیک ملتی ہے آپ کے بارے میں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت سوزخانی کر رہے ہیں، تو آپ بتائیں یہ آپ نے کب سے پڑھنا شروع کیا، کس سے سیکھا، کس سے انسپائر ہیں آپ، کون سے سوزخان ہیں جن کو آپ سنتے رہے ہیں؟ سوزخانی کا سلسلہ تو ایسے شروع ہوا کہ سب سے پہلے جس دنیا کے جس حصے سے میرا تعلق ہے، وہاں پر اس صنف اداداری کو بہت مخصوص اہمیت اور بہت زیادہ اہمیت حاصل ہے، جسے کہنا چاہیے امروہہ سے یقیناً، بے شک، جہاں پر سوزخانی ایک منفرد انداز میں کی جاتی ہے۔ اور جہاں تک میری ذات کا تعلق ہے، یہ ایک میرے لیے موروثی شرف ہے۔ میرے دادا سید علی رضا نقوی انڈیا پاکستان میں سوزخانی کرتے تھے، پھر اس کے بعد وہ بستہ ہم تک منتقل ہو رہا ہے، اور حال کے اعتبار سے اگر دیکھا جائے کہ میں نے اپنے دادا سے کبھی براہ راست شاگردی نہیں حاصل کی، لیکن حال میں دیکھا جائے تو استاد آباد محمد نقوی صاحب، علی اسد زیدی صاحب اور استاد معشوق علی خان صاحب، یہ ایک میرے لیے مشعل راہ ہیں کہ ان جیسے اساتذہ کی پڑھت اور ان جیسے اساتذہ کا کردار میں اپنانا چاہتا ہوں، بے شک اور گامزن ہوں اپنے والدین، اپنے بھائیوں کی مدد سے، اپنے والدین کی تربیت سے۔ ماشاء اللہ اللہ تعالیٰ آپ کو اسی طرح سے مصروف رکھے عزاداری میں، سوزخانی میں۔ ہم چاہیں گے کہ آج اپنے جو آپ کا مخصوص انداز ہے اس میں سوزخانی اگر آپ ہمیں سنائیں، ربائی سوز سلام یا جو بھی آپ پڑھنا چاہیں، مرضیاں۔ چار مصرے، سب سے پہلے تو ربائی حدیث سماعت ہے، عطا ہو۔ گلوں کو ہوا پسند، بلبل کو گل پسند، گلوں کو ہوا پسند، ہم بو تو شفا پسند، ہم بو تو رابیوں کو ہے خاکِ شفا پسند، یہ اپنی وضع ہے، ایسا کہ نام
اپنی اپنی وضع ہے، ایسا کنان خل تم کو ارم پسند ہمیں کربلا پسند، تم کو ارم پسند ہمیں کربلا پسند، بلبل کو گل پسند، سبحان اللہ سبحان اللہ. اس کے ساتھ ہی سلام کے چند اشعار ہدیہ سماعت کریں گے استاد آباد محمد نقوی صاحب کے واسطے سے اقتباس کر رہے ہیں. اکلی کا تذکرہ سارے چمن کا تذکرہ، سارے چمن کا تذکرہ، فاطمہ کا تذکرہ ہے پنجے تن کا تذکرہ، اکلی کا تذکرہ، حل عطا سے فاطمہ زہرا یہ ثابت ہو گیا، زہرا یہ ثابت ہو گیا، عرش پر بھی ہے تیرے گھر کے چلن کا تذکرہ، اور شہ پر جبریل کو اب بھی فرے جبریل کو اب بھی فرشتے دیکھ کر ڈرتے ڈرتے کرتے ہیں خیبر شکن
ترس کے راہ ڈرتے ڈرتے کرتے ہیں خیبر شکن کا تذکرہ اور عرش والے عرش پر جائیں تو ہے تھامے
پکڑے کھڑی تھی سکتے
حسین جب کے چلے بادے جان بھائی بہت پرسوز آپ نے مرثیہ پیش کیا, اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ آپ اسی طرح سے مولا کی خدمت کرتے رہیں, اسی طرح سے آپ کا شکریہ, حیدر ٹی وی کا شکریہ, اپنے تمام احباب برادران کی جانب سے کہ آپ نے ہمیں شرف بخشا اور اس عبادت کا موقع دیا. میں بھی آپ کا شکریہ ادا کرنا چاہوں گا اپنی جانب سے بھی, حیدر ٹی وی کی جانب سے بھی آپ کا بہت بہت شکریہ کہ آپ نے اپنے قیمتی وقت سے وقت نکالا اور ہمیں شرف بخشا. ناظرین, اس کے ساتھ ہی ہمارے پروگرام کا وقت ختم ہوا چاہتا ہے. انشاءاللہ ایک اور پروگرام میں آپ کی خدمت میں پھر حاضر ہوں گے اسی پستہ کے ساتھ. تب تک کے لیے اجازت دیجیے گا, اللہ حافظ. Bye.